إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ آل عمران کی ایک مشہور آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے برپا کی گئی ہے، لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، اور بہترین امت اس لیے ہو کہ تم اس زمین پر لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو، اور یہ سارے کام، یہ ساری ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے یہ ساری ذمہ داریاں تم انجام دیتے ہو، بجا لاتے ہو. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو خیر امت کے لقب سے نوازا ہے کہ وہ اس زمین کی سب سے بہترین امت ہے، وہ خیر امت ہے، وہ افضل ترین امت ہے. ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے دیا ہوا یہ اعزاز ہے، یہ انعام ہے، یہ لقب ہے، اور دوسری طرف محترم بھائیوں، ملکی سطح پر یا عالمی سطح پر اس وقت امت مسلمہ جس ذلت سے دوچار ہے، جس پسپائی سے دوچار ہے، جس مرغوبیت سے دوچار ہے، سیاسی سطح پر جس زوال سے دوچار ہے، ملکی اور عالمی حالات نے ہم سب کو، مسلمانوں کو، مایوسی کے عمیق غار میں ڈھکیل دیا ہے. مسلمان آج بدترین قسم کی احساس کمتری کا شکار ہے. مسلمانوں میں جو سنجیدہ ذہن ہے وہ حیران ہے، پریشان ہے کہ اس امت کی کیا حیثیت ہو گئی ہے، کہاں جا گری ہے یہ امت. تو ایک اجتماعی سطح پر دیکھا جائے تو احساس کمتری اور مایوسی ہر طرف امت مسلمہ کی صفوں میں نظر آئے گی، اور یہ بے سبب بھی نہیں. دنیا میں، ہمارے ملک میں حالات ہر طرف اسی سمت جا رہے ہیں، جہاں مایوسی اور بڑھے گی، جہاں احساس کمتری میں اور اضافہ ہوگا. حضرات، آج میرے خطبے کا موضوع یہ ہے جس موضوع کو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. حالات ایک طرف، موجودہ دور کی مرغوبیت ایک طرف، موجودہ دور کی ہماری مایوسی ایک طرف، موجودہ دور کا ہمارا احساس کمتری ایک طرف. ہم میں سے ہر شخص کو یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس امت میں ہمیں پیدا کیا ہے، جس امت میں پیدا کر کے ہمیں اعزاز بخشا ہے، یہ بڑی خصوصیتوں والی امت ہے، یہ بڑی فضیلتوں والی امت ہے.
آج وقتی طور پر یا تاریخ کے ایک مرحلے میں ہم مغلوب ہیں، مرعوب ہیں، محکوم ہیں، صحیح، لیکن اگر دیکھیں کہ جس امت سے ہمارا رشتہ ہے، جس امت سے ہماری نسبت ہے، جس امت کا فرد اور جس امت کے افراد ہونے کا شرف اور سعادت ہمیں حاصل ہے، یہ کتنی خصوصیتوں والی امت ہے، اللہ رب العزت نے اس امت کو کن خصوصیتوں سے نوازا، یہ سب پہلو اگر سامنے رکھیں گے تو ہماری نسل یا آنے والی نسلیں احساس کمتری سے باہر آ سکتی ہیں، مایوسی سے آسانی سے باہر نکل سکتی ہیں اور دوبارہ پھر سے روشن مستقبل کے خواب دیکھ سکتی ہیں. یاد رکھیے، مجھ پر، آپ پر اور ہر مسلمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں ان میں سے عظیم نعمت یہ ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. ہمیں اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ میں پیدا فرمایا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے ہم پر، آپ پر، مجھ پر اور سارے افراد. کیوں؟ اس لیے کہ کتاب و سنت کا مطالعہ بتاتا ہے کہ امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی خصوصیتوں، بڑے انعامات سے نوازا ہے. انہی چند خصوصیتوں کا تذکرہ آج کے خطبے میں کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے، اللہ رب العزت قرآن مجید میں کہتا ہے، یہ پیغام اور یہ اعزاز اس امت کو بخشتا ہے کہ اس زمین پر بہت ساری امتیں ہیں، بہت ساری قومیں ہیں، لیکن امت محمدیہ اس زمین پر اللہ کا انتخاب ہے. اس زمین پر امت محمدیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلیکشن ہے. جس طرح اللہ نے پیغمبروں میں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چن کر افضل الرسل بنایا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو اور ساری امتوں میں سے چن کر افضل الامم بنایا. جس طرح ہمارے نبی مصطفیٰ ہیں یہ امت بھی مصطفیٰ ہے، جس طرح ہمارے نبی مصطفیٰ ہیں یہ امت بھی مصطفیٰ ہے، جس طرح ہمارے نبی نبی مختار ہیں یہ امت بھی امت مختار ہے. اللہ کا سلیکشن ہے یہ امت. اللہ رب العالمین نے اپنی بندگی کے لیے، اپنی عبادت کے لیے، اپنی اطاعت و فرما برداری کے لیے، اس کے دین کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کے لیے جس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چن لیا، اسی طرح آپ کی امت کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے چن لیا ہے. ایک حدیث میں ترمذی کی آپ فرماتے ہیں، انتم تتمون سبعین امتاً انتم خیرها واکرمها علی اللہ عز وجل. آپ نے فرمایا، گنتی کے اعتبار سے اگر دیکھو تو میری امت دنیا کی 70 امتوں میں آخری نمبر پہ آتی ہے. 70 اس سے پہلے 69 پر 9 امتیں گزر چکی. 60 پر 9 امتوں کے بعد اس امت کا نمبر ہے 70. لیکن کہا ان 70 امتوں میں اللہ کے نزدیک سب سے معزز، سب سے محترم، قابل قدر، قابل عزت ساری امتوں میں یہ امت ہے. حضرات، یہی وجہ ہے یہ امت برپا ہونے سے پہلے، یہ امت ظاہر ہونے سے پہلے، یہ امت زمین پر آنے سے پہلے اس امت کے چرچے تاریخ میں رہے، ہسٹری میں رہے، انبیاء ذکر کرتے رہے یہ امت آنے والی ہے، رسول پیشن گوئی کرتے رہے امت آنے والی ہے، آسمانی کتابیں پیشن گوئی کرتی رہی ایک امت آنے والی ہے، ایک آخری نبی آنے والے ہیں اور آخری نبی کی ایک آخری امت آنے والی ہے. اس امت کے حق میں اس امت سے پہلے گزرے پیغمبروں نے دعائیں کی ہیں. 2500 سال برس قبل، 2500 سال پہلے جہاں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے پیارے نبی کے حق میں دعا کی تھی، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. پروردگارہ، یہ شہر مکہ جسے بسانے، آباد کرنے کی سعادت تو نے مجھے بخشی، اے اللہ اس مکہ شہر میں ایک رسول کو بھیجنا جو یہاں کے باشندوں کو تیری آیتیں پڑھ کے سنائے، کتاب و حکمت کی باتیں سکھائے،
اخلاق سکھائے، انہیں پاک کرے، ان کا تزکیہ کرے. جہاں خلیل اللہ نے 2500 سال پہلے ہمارے نبی کے حق میں دعا کی، وہی خلیل اللہ نے اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اس امت کے حق میں بھی دعا کی، جب فرمایا خانہ کعبہ تعمیر کرتے ہوئے، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. پروردگارا ہمیں تیرا مطیع و فرما بردار بنا دے، تیری اطاعت و فرما برداری کے راستے پہ ثابت رکھ، اور اے اللہ ہماری نسل سے، ہماری ذریت سے یہ امت مسلمہ برپا فرما، تیری اطاعت گزار امت پیدا فرما. یہ کون ہے امت مسلمہ؟ یہی امت محمدیہ. ہوئی پہلوے آمینہ سے ہوئیدا، ہوئی پہلوے آمینہ سے ہوئیدا، دعائے خلیل و نوید مسیحا. حضرات، اس امت کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے، یہ خیر امت ہے تو خیر قیامت کی صبح تک اس امت میں باقی رہے گا. قیامت کی صبح تک اس امت میں خیر باقی رہے گا. ٹھیک ہے، شر بھی ہے، شر کے عناصر بھی اس امت میں موجود ہیں، شر کے پہلو بھی ہیں، معصیت بھی ہے، غفلت بھی ہے، یہ سب اپنی جگہ صحیح، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں یہ پیشن گوئی فرمائی ہے، دوسری امتوں کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے خیر اس امت میں غالب رہے گا، قیامت کی صبح تک باقی رہے گا. یہ اور بات ہے، امت کی ابتدائی نسلوں میں خیر زیادہ رہا، اتقیاء، صلحاء، عابد، زاہد، علماء، مفسرین، محدثین، محققین، سائنسدان، امت کی ابتدائی نسلوں میں بہت رہے، اتنے رہے آج دنیا علوم و فنون کی جو روشنی دیکھ رہی ہے، انصاف پسند مانتے ہیں، اس روشنی کی مشعل سب سے پہلے جلانے والے مسلمان ہی رہے. امت کی ابتدائی نسلوں میں بہت خیر رہا، پیارے نبی نے فرمایا یہ خیر آخر تک باقی رہے گا، گھٹتا بڑھتا رہے گا، یہ اور بات ہے، لیکن خیر باقی رہے گا. اس مفہوم کو پیارے نبی نے حدیث میں یوں فرمایا، مثل امتی مثل المطر لا یدرا اولہ خیر ام آخرہ. آپ نے فرمایا مثل امتی مثل المطر، میری امت کی مثال اس بارش جیسی ہے، اس بارش کا ابتدائی حصہ زیادہ فائدہ مند ہے یا اس بارش کا آخری حصہ زیادہ فائدہ مند ہے، یہ کہا نہیں جا سکتا. اسی طرح میری امت کے اندر بھی خیر کا سلسلہ اسی طرح باقی رہے گا. اور اسی طرح سے حضرات، اس امت کی خصوصیات میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جو قانون عطا کیا، اس امت کو جو شریعت اللہ نے عطا کی، اس میں آسانی ہے، اس میں نرمی رکھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اس میں آسانی رکھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے. آپ پچھلی امتوں کی شریعتوں کو دیکھیے، پچھلی امتوں کی شریعتوں میں بڑی سختیاں تھیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو شریعت دی گئی، اس میں یہ حکم تھا اگر کوئی کسی کو قتل کر دے، ایک ہی آپشن ہے کہ مقتول بدلے میں قاتل کو قتل کر، ایک ہی آپشن تھا، قتل کرو، بدلہ لے لو، قتل کر لو قاتل کو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں کہتے ہیں ایک ہی آپشن تھا، معاف کرو سامنے والے کو، معاف کرو. یہودیوں کی شریعت میں یہ سختی تھی کہ جو قاتل ہے اس کو قتل کرنا ہے، قتل کرو، کوئی سیکنڈ آپشن نہیں ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں یہ بات تھی، معاف کرو، معاف کرو، درگزر کرو. لیکن دیکھو اس امت کو جو شریعت عطا کی گئی، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تینوں آپشن کھلے رکھے. کوئی کسی کا قتل کر دیتا ہے، شریعت مقتول اور اس کے رشتہ داروں سے کہتی ہے تین آپشن ہیں، تینوں میں سے کسی کو بھی اپناؤ، یا تو بدلے میں قصاص کے طور پر اس کو قتل کرو، یا پھر فدیہ لے کر، مال کی شکل میں فدیہ لے کر چھوڑ دو، یا تیسرا آپشن یہ پوری طرح سے معافی کر دو، نہ بدلہ لو نہ مال لو، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عفو درگزر کی امید میں معافی کر دو. ہماری شریعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی آسانیاں رکھی ہیں، بڑی نرمیاں رکھی ہیں. اسی طرح سے حضرات، امت محمدیہ جن خصوصیات کے حامل ہیں،
उनमें से बहुत बड़ी खसूसियत यह भी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, खासकर ये बात देखो मौजूदा हालात में बहुत अहमियत के हामिल है, जब उम्मत मुस्लिमा साजिशों के नरबे में बुरी तरह से फंसी हुई है और वो तस्वीर हमें साफ हमारी आंखों के सामने मुल्क की सतह पर भी और आलमी सतह पर भी नजर आ रही है कि यूशिकु अन ततदा अलैकुम अल उमम कमा ततदा अल अकलत अला कसअतिहा, लोगों करीब है वो जमाना जब दुनिया की कौमें तुम पर उस तरह टूट पड़ेंगी, हमलावर होंगी जिस तरह भूखे दस्तरखान पे टूट पड़ते हैं। सहाबा ने कहा कौलू अमिन किल्लती यौमैदिन नहनु या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी ऐसा किस लिए होगा, दुनिया की कौमें हम पे टूट पड़ेंगी हमला आवर होगी, या ये क्या ये इसलिए होगा कि हम तादाद के एतबार से बहुत कम होंगे। आपने कहा नहीं, बल अंतुम यौमैदिन कसीर, कहा कि तादाद के एतबार से तुम बहुत ज्यादा रहोगे, लेकिन तुम्हारा मसला यह है तुम्हारा कोई वजन ना होगा जमीन पर, तुम्हारी कोई हैसियत ना होगी जमीन पर, तुम्हारी कोई कीमत ना होगी जमीन पर। वदखलकुमुल वहन, तुम्हारे दरमियान तुम्हारे दिलों में वहन दाखिल हो चुका होगा। पूछा गया कि वहन क्या है अल्लाह के नबी, फरमाया दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत। देखो मुसलमानों को, मुसलमानों की सरजमीन को दस्तरखान से तशबीह दी कि दुनिया की कौमें दस्तरखान की तरह से तुम पर हमलावर होंगी, लेकिन इसी सियाक में इसी पस मंजर में ये खसूसियत भी मुलाहजा कीजिए कि प्यारे नबी ने अहादीस में बशारत सुनाई है। हजरत सौबान रजी अल्लाह अन्हु रावी हैं कि प्यारे नबी ने अल्लाह से एक मरतबे दुआ की, कई दुआएं थी उसमें से एक दुआ थी, परवरदिगारा मेरी उम्मत पर किसी ऐसे दुश्मन को मुसल्लत मत फरमा जो मेरी उम्मत की बीक कनी कर दे, मेरी उम्मत को जड़ से उखेड़ कर फेंक दे। अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की, अल्लाह ने प्यारे नबी को बशारत सुनाई, ऐ मोहम्मद आपकी उम्मत के खिलाफ उसका दुश्मन वलो जमियत दुनिया के कोने कोने में जितनी कौमें इस उम्मत की मुखालिफ हैं वो सब एक ताकत बनकर भी इस उम्मत पे हमलावर होंगी, इस उम्मत को जमीन से मिटाना नामुमकिन है, नामुमकिन है। ये बशारत अल्लाह तबारक तआला ने सुना दी, लेकिन वही अल्लाह ने ये बात भी फरमाई, लेकिन ऐ मोहम्मद तुम्हारी उम्मत की हलाकत इसमें होगी कि खुद मुसलमान मुसलमान को हलाक करे, मुसलमान मुसलमान को कैदी बनाए। यही सूरत आल है जिससे हम गुजर रहे, बनु मुआविया की मस्जिद में प्यारे नबी ने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के वहां भी ये दुआ की थी अल्लाह ताला से, वह उस दुआ में ये मांगा था अल्लाह मेरी उम्मत को आम कहद साली के जरिए हलाक मत फरमाना, दुआ कबूल हुई। और दूसरी दुआ ये फरमाई मेरी उम्मत पे किसी ऐसे दुश्मन को मुसल्लत न कर जो मेरी उम्मत की बीच कनी कर दे, मेरी उम्मत को जड़ से उखेड़ कर जमीन से उसका सफाया कर दे। अल्लाह ने ये दुआ कबूल की है, तो इस उम्मत की खसूसियत ये है कि इसका दुश्मन लाख बुरा चाहे नुकसान कर सकता है, लेकिन पूरी तरह से जमीन से उम्मत का सफाया हो जाए ये ख्वाब दुश्मन का कभी शर्मिंदा ताबीर होने वाला नहीं। 1400 साल की तारीख पढ़ लीजिए आप, जितनी साजिशें इस उम्मत के खिलाफ की गई दुनिया की शरीफ की किसी और उम्मत के खिलाफ नहीं की गई, जितनी मनसूबा बंदियां इस उम्मत के खिलाफ की गई दुनिया की किसी और उम्मत के खिलाफ नहीं की गई, और जितने वहशी इकदाम इस उम्मत के खिलाफ किए गए दुनिया की किसी और उम्मत के खिलाफ नहीं किए गए, फिर भी ये उम्मत आज भी सर उठाकर इस जमीन पर जी रही है। हजरात इसी तरह से उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह तबारक तआला ने जिन इनामात और खसूसियात से नवाजा है उनमें से एक ये भी कि इस उम्मत में हक हमेशा वाज़ह रहेगा, जाहिर रहेगा, दलील के एतबार से गालिब रहेगा। पिछली उम्मतों ने कितमान हक का जुर्म किया, हक को छुपाया, पिछली उम्मतों में हक मगलूब हो गया, पिछली उम्मतों में हक छुप गया, यहां तक कि उनके दरमियान कोई हक को जानने वाला बाकी ना रहा, लेकिन प्यारे नबी ने फरमाया है कि इस उम्मत की हर नस्ल में हक हमेशा जाहिर रहेगा, हक हमेशा वाज़े रहेगा, और दलील के एतबार से हक हमेशा गालिब रहेगा। इन सब बातों की जमानत प्यारे नबी ने अहादीस में दे दी, क्यों?
پچھلی امتوں کی کتابیں محفوظ نہ رہی، توریت محفوظ نہ رہی، انجیل محفوظ نہ رہی، آسمانی کتابوں کو ان قوموں نے بدل کر رکھ دیا، لیکن قرآن مجید اس کی حفاظت کی ضمانت اور گارنٹی اللہ نے دی. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. ہزار شرکیات آ جائیں، ہزار خرافات آ جائیں، ہزار بدعتیں آ جائیں، حق تو واضح رہے گا اس امت میں. جب پیارے نبی نے فرمایا لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق، میری امت کا ایک طبقہ حق پر قائم رہے گا اور حق پر قائم رہتے ہوئے اس زمین پر حق کو غالب کرنے کی کوشش میں مسلسل لگا رہے گا ہر دور اور ہر زمانے میں. اس امت میں حق چھپ نہیں سکتا ہے اور اس امت میں حق دب نہیں سکتا ہے. اور یہ ضمانت بھی پیارے نبی نے دی، ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ، ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ. اللہ تعالیٰ میری امت کو کبھی گمراہی پہ جمع نہیں کرے گا، ایسا نہیں ہو سکتا. ایک بات غلط ہے اور 100% 100% امت محمدیہ کے افراد اس کو ایکسپٹ کر لیں، قبول کر لیں، ناممکن ہے. کہا کسی باطل پر، کسی غلطی پر میری امت جمع نہیں ہو سکتی. اگر 99% لوگ بھی باطل پر جمع ہو جائے، حق کی تائید کرنے والا، حق کا اعلان کرنے والا 1% طبقہ تو باقی رہے گا ہی. ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ. یہ تو وہ پہلو ہیں جن کا تعلق دنیا سے ہے. اور دیکھا، اور بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں دنیا میں. اللہ نے اس امت کو جو خصوصیات عطا کی، آخرت کو اگر آپ دیکھیں، انعامات اور خصوصیات کا ایک سلسلہ ایسا ہے جس کا تعلق آخرت سے ہے. آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کو بہت سارے انعامات سے نوازنے والا. ایک بہت بڑا انعام جو آخرت میں، ایک بہت بڑی خصوصیت جو آخرت میں اس امت کو ملنے والی، وہ یہ ہے، یہ امت شاہد بن کر آئے گی، شاہد بن کر آئے گی، مقام شہادت پہ فائز کی جائے گی، گواہ بن کر آئے گی، گواہی دے گی. اور کس چیز کی گواہی دے گی؟ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اور اسی طرح ہم نے تمہیں میانہ رو امت، اعتدال پسند امت بنایا، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن سکو. اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے وہ احادیث ذکر کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نوح علیہ السلام کو بلائے گا، پوچھے گا تم نے میرے دین کی امانت کو میرے بندوں تک پہنچایا کی نہیں؟ نوح علیہ السلام کہیں گے پروردگارہ تیرے دین کی امانت کو میں نے تیرے بندوں تک پہنچا دیا. نوح علیہ السلام کی قوم لائی جائے گی، اس سے کہا پوچھا جائے گا میرا دین تم تک پہنچا کی نہیں؟ جھوٹ بولیں گے، کہیں گے نہیں، ما جاءنا من نذیر، ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا، کوئی نبی، کوئی رسول نہیں آیا. اللہ تعالیٰ کہے گا اے نوح تمہارے حق میں کون گواہ ہے؟ نوح علیہ السلام کہیں گے امت محمد گواہ ہے، امت محمد گواہ ہے. اس وقت یہ اس امت کے امتی کہیں گے پروردگارا تیرے ہر نبی نے، تیرے ہر رسول نے تیرے دین کی امانت کو ہر دور اور ہر زمانے میں تیرے بندوں تک بغیر کسی کمی بیشی کے پہنچا دیا ہے. پوچھا جائے گا تمہیں کیسے معلوم؟ آئے بہت آخری میں تھے. کہا پروردگارا ہم نے تیرا قرآن پڑھا، تیرے قرآن نے ہمیں یہ بتایا، تیرے قرآن نے ہمیں یہ سمجھایا کہ دنیا میں آئے ہوئے تیرے ہر نبی اور رسول نے تیرے دین کی امانت کو بغیر کمی بیشی کے تیرے بندوں تک پہنچا. کتنا بڑا احساس ہے، کتنا بڑا انعام ہے، کتنی بڑی خصوصیت ہے جب یہ امت انبیاء و رسول علیہم السلام کے حق میں گواہ بن کر آئے اور ان کی رسالت کی، نبوت کی، تبلیغ و دعوت کی اور اس بات کی گواہی دے گی کہ انبیاء نے اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے میں کبھی کوئی کمی نہ کی، کوتاہی نہ کی. حضرات، آخرت میں جو انعامات اس امت کو ملنے والے ہیں، یہ جن خصوصیات کی حامل یہ امت ہے آخرت میں، اس میں سے ایک یہ بھی کہ یہ امت سب سے پہلے جنت میں جانے والی امت ہے. دروازہ سب سے پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کھلے گا، جنت کا دروازہ. اور امتوں کی حیثیت سے جنت کا دروازہ سب سے پہلے امت محمدیہ کے حق میں کھلے گا. آپ نے فرمایا نحن الاخرون السابقون یوم القیامہ. لوگوں،
ترتیب کے اعتبار سے ہم دنیا کی آخری امت ہیں لیکن قیامت میں دخول جنت کے اعتبار سے دنیا کی پہلی امت ہوں گے ہم اتنا بڑا انعام اچھا پھر اور آگے جب ہم بڑھتے ہیں پیارے نبی نے اتنی بڑی بشارت اس امت کے حق میں سنائی ہے جنت الفردوس جو کامیابی کا سب سے اعلیٰ معیار ہے جو سب سے بڑی کامیابی ہے فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز جو نار جہنم سے بچا لیا گیا جنت الفردوس میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا جنت الفردوس کی کامیابی سب سے زیادہ جس امت کے حق میں آنے والی ہے وہ امت محمدیہ ہے یعنی جنت کا اکثر حصہ اس امت کے امتیوں سے آباد رہے گا اس امت کے امتیوں سے آباد رہے گا بخاری شریف کی حدیث ہے سورۃ الحج کی وہ آیت جب نازل ہوئی یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها جب قیامت قائم ہوگی سور پھونکا جائے گا تو یہ ہوگا ہر حمل والی اپنا حمل ساقط کر دے گی دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گے یہ آیت جب صحابہ نے پڑھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پریشان ہو گئے پیارے نبی نے یہاں ایک حدیث سنائی حدیث یہ سنائی کہ کل روز قیامت انسانوں کا یہ انجام ہونے والا ہے ہر ہزار میں 999 جہنمی اور صرف ایک جنتی صحابہ پریشان ہو گئے یقین کے کانوں سے سنا کرتے تھے یقین کی سماعتوں سے سنا کرتے تھے پریشان ہو گئے ہزار میں 999 جہنمی ایک جنتی یہ انسانوں کا انجام ہوگا ہر ایک کو اپنی فکر دامنگیر ہوئی سب پریشان ہو گئے پیارے نبی نے صحابہ کے چہروں پر یہ پریشانی پڑھ لی اور صحابہ کو اطمینان دلاتے ہوئے کہا تم مت ڈرو مجھے امید ہے کہ میری امت جنت کا ایک چوتھائی حصہ ہوگی جنت کو چار حصوں میں بانٹا جائے ایک حصہ اس امت کے لیے باقی تین حصے اور امتوں کے لیے پھر آپ نے کہا نہیں مجھے امید ہے ایک تہائی جنت میری امت سے آباد ہوگی یعنی جنت کو تین حصوں میں بانٹا جائے ایک حصہ اس امت کے لیے دو حصے ساری امتوں کے لیے پھر آپ نے کہا نہیں مجھے امید ہے آدھی جنت میری امت سے آباد ہوگی یہاں صحابہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی اور خوشی سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نعرہ تکبیر بلند کیا تھا کتنی بڑی بات ہے آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک آئی ہوئی امتوں کے لیے آدھی جنت اور صرف اس امت کے لیے آدھی جنت کتنا حسن انجام ہے اس امت کے حق میں حضرات کہنا یہ ہے دنیا ہو کے آخرت اللہ نے اس امت کو جس امت سے نسبت کا شرف میں اور آپ ہم اور آپ رکھتے ہیں اس امت کو اللہ نے بڑی خصوصیات سے بڑے انعامات سے نوازا ہے سوال یہ جس رب نے ہمیں اس نعمت سے نوازا ہے ہم نے اس رب کی کہاں تک شکر گزاری کی ہے جس نبی کے امتی ہونے سے ہمیں یہ سب اعزازات ملے ہیں اس نبی کا حق کہاں تک ہم نے ادا کیا ہے یہ ہمیں سوچنا ہے اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ اللہ کی عبادت کر کے کہاں تک ہم نے اس کی شکر گزاری کا حق ادا کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے حقوق اور سچے حقوق ہم نے کہاں تک ادا کیے اور یاد رہے خیر امت یہ صرف انعام نہیں یہ ایک ذمہ داری بھی ہے خیر امت کو ہم صرف اپنے لیے انعام اور خصوصیت کے طور پہ نہ دیکھیں یہ انعام کے ساتھ ساتھ ذمہ داری بھی ہے اور جانتے ہیں خیر امت ہونے کا کیا مطلب ہے خیر امت ہونے کا مطلب یہ ہے زمین کی سب سے بہتر قوم ہمیں ہونا چاہیے زمین کی سب سے بہتر آبادی ہماری ہونی چاہیے زمین کے سب سے بہتر گاؤں ہمارے ہونے چاہیے زمین کے سب سے بہتر محلے ہمارے ہونے چاہیے زمین کی سب سے بہتر گلیاں ہماری ہونی چاہیے زمین کے سب سے بہتر خاندان ہمارے ہونے چاہیے زمین کے سب سے بہتر گھر ہمارے ہونے چاہیے سوال یہ ہے کہ کیا صورتحال ایسی ہے مسلم آبادی کی پہچان کیا ہے مسلم محلوں کی پہچان کیا ہے غنڈہ گردی سے شہر کے جتنے غنڈے ہیں ہماری صفوں میں ہیں
ہماری آپ پہچان روڈیزم سے ہے کہ شہر کے جتنے روڈیزم سے تعلق رکھنے والے ان میں بڑی تعداد مسلم نوجوانوں سے، ڈرگز لینے والے، ڈرگز کھانے پینے والے، ان کی فہرست دیکھو ان میں بڑی تعداد مسلم نوجوانوں کی ہے۔ کیریکٹر سے گرے ہوئے، اخلاق سے گرے ہوئے جو کردار سوسائٹی اور سماج میں نظر آتے ہیں، دل روتا ہے جب ہم دیکھیں ان افراد کا تعلق اس امت سے ہے جو کہ خیر امت کہلاتی ہے۔ امتی باعث رسوائی پیمبر ہے، علامہ اقبال نے کہا کہ آج امتی باعث رسوائی پیمبر ہے۔ ہم خیر امت کا دعویٰ تو کرتے ہیں، خیر امت کے نعرے تو ہم لگاتے ہیں، لیکن ہمارا کردار خیر والا نہیں ہے۔ حضرات جیسے ہم نے کہا، یہ جہاں انعام ہے، انعام سے بڑھ کر ذمہ داری ہے، ضرورت ہے ہم سب اپنی ذمہ داری کو پہچانیں اور خیر امت کی حیثیت سے زندگی کے ہر شعبے میں ایک ایسا نمونہ، ایک آئیڈیل پیش کرے، دنیا کی دوسری قوموں کے لیے آئیڈیل بنے۔ ہمارا لین دین صحیح ہونا چاہیے، ہمارے معاملات صاف ہونے چاہیے، جھوٹ نہیں، دھوکا نہیں، ظلم نہیں، زبردستی نہیں، جبر نہیں، حقوق کو چھیننا نہیں، حقدار کے مانگنے سے پہلے آگے بڑھ کر اس کو حق دینے والا وہ خیر امت کا فرد ہوا کرتا ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگارہ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو خیر امت کے افراد ہونے کے اعتبار سے جو ذمہ داریاں ہم سب پر عائد ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی اللہ وہ ذمہ داریاں کما حق و ادا کرنے کی توفیق اور سعادت ہم سب کو نصیب فرمائے، اللہم آمین۔ خطبے کے اختتام پر ایک اعلان کا مجھے حکم ہوا ہے، آپ سب کے علم یہ بات ہے، مسجد سلفیہ کے ٹرسٹ کے تحت الحمدللہ ہمارے شہر میں دو مسجدوں کی تعمیر جاری ہے، مسجد ابوبکر صدیق اور مسجد عثمان غنی۔ آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے، یہ دونوں مسجدیں بنگلور کے اہم محلوں میں ہیں، بہت بڑا صدقہ جاریہ آپ کے لیے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ان دونوں مسجدوں کے لیے تعاون کریں۔ اجتماعی تعاون تو شاید آپ نے کیا ہے، گزارش کی جاتی ہے انفرادی تعاون، آپ اپنے مرحوم والدین، آبا و اجداد، ان کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر سب سے بہتر نیکی جو کر سکتے ہیں اس زمین پر اللہ کے گھروں کی تعمیر میں، آپ ہاتھ بٹائیں، مدد کریں اور اپنی دولت اس راستے میں لگائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، اللہ آمین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، ورب حليم۔